السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ سامعین کرام، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انگریزی کیلنڈر کا چوتھا مہینہ اپریل کا ہے، جس میں اسلامی کیلنڈر کے دو مہینے شامل ہیں، رمضان اور شوال، اور اسی اپریل کے مہینے میں الوداع جمعہ، شب قدر اور عید الفطر تین اہم اسلامی تاریخیں آ رہی ہیں۔ ناظرین کرام، الوداع جمعہ، شب قدر اور عید الفطر انگریزی کیلنڈر کے مطابق کس دن اور کس تاریخ کو ہے، چلیے جان لیتے ہیں۔ دوستوں، آپ سے ایک گزارش ہے کہ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے، جزاک اللہ۔ احباب گرامی، 5 اپریل 2024 کو الوداع جمعہ ہے، 6 اپریل بروز سنیچر کو شب قدر ہے، اور 11 اپریل بروز جمعرات کو عید الفطر ہے انشاءاللہ۔ عزیز ساتھیوں، اگر آپ کو یہ کیلنڈر پی ڈی ایف شکل میں چاہیے تو نیچے ڈسکرپشن میں اس کی لنک موجود ہے، آپ اس پر کلک کر کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرا۔